قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے اپنے دیرینہ دوست شاداب خان کی شادی میں شرکت کی بجائے بیٹنگ پریکٹس کو ترجیح دی۔ پاکستان سپر لیگ پی ایس ایل کے اٹیو ایڈیشن میں پشاور زلمی کی قیادت کرنے والے بابر اعظم نے مسلسل تیسرے دن نیشنل سٹیڈیم کراچی میں اپنی مشقیں جاری رکھیں۔ انہوں نے اپنے دیرینہ دوست اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے کپتان شاداب خان کی لاہور میں شادی میں شرکت سے اجتناب برتا اور پریکٹس کو فوقیت دی۔ دوسری جانب کوئٹہ گلیڈی ایٹرز اور اسلام آباد یونائیٹڈ کی ٹیموں کی نیشنل سٹیڈیم پر پہلے پریکٹس سیشنز منسوخ کرنے کی وجہ بھی شاداب خان کی شادی ہی نکلی۔ اسلام آباد یونائیٹڈ کے بیشتر کھلاڑی اپنے ساتھی کرکٹر کی شادی کی تقریب میں شرکت کی وجہ سے کراچی نہیں پہنچ سکے۔ واضح رہے کہ شاداب خان پاکستان سابق ٹیسٹ کرکٹر اور پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق ہیڈ کوچ اقلین مشتاق کی صاحبزادی سے رشتہ ازدواج میں منسلک ہو چکے۔ گزشتہ دنوں شاداب کے نکاح کی تقریب کا انعقاد ہوا تھا، جبکہ کل لی اسپنر کی مہندی تقریب تھی جس کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی، جبکہ حسن علی کے اہلیہ نے انسٹاگرام پر ایک ویڈیو بھی شیئر کی جس میں وہ شاداب کو ہار پہنا رہی تھیں۔